محمد کریم علیہ السلام کے سجانے مسلمانوں میں قرآن موسیق ہو محمد کریم علیہ السلام جو شان جاگے ہر تارہ فرمایا تو سن نبیان کے گر کرے نبیان کا بائی دو وردو نبیوں تاکہ شریعت اونیدہ سے حکمت اونیدہ سے پھر نبیوں بدو بدو جکر محمد کریم علیہ السلام اچھی وجانا لتو من النبی ہی ولا تنصر اللہ سب پجا تور طریقہ شرے محمد کریم علیہ السلام جے پویاں لگی پو جو اوہ سردار آجے جے آئے کا بعد میں فرمائی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما قیامت تھی سگے دی پر نئے سردار کی ضرورت ہی کان پندی یہ آیتوں درستے تو مسلمان کنے کیے نہ تھے ایڈے ونے امام ایڈے ونے سردار کی گال کے ایو چاہی کرے چھتے دی مکہ سمجھ میں نہ تھی اچھے مجھے مولی صاحب کے سمجھ میں نہ تھی اچھے مجھے جماعت کے سمجھ میں نہ تھی اچھے مجھے ٹولے کے سمجھ میں نہ تھی اچھے حسان جے اگوارن کے سمجھ میں نہ تھی اچھے مسلمانوں یہ آیتوں رسیر جو ایڈو ایمان داریو محمد کریم علیہ السلام جے گیا تن نبی انجیب دال کون ہنگے تو پنجی کی دو ہلائیں نبی انجیب نحدی تو مولوی کی دو ہلائیں محمد کریم علیہ السلام جے گا الحرف آخرہ ہوتے ہوئے مصطفیٰ کی گفتار مت دے کسی کا قول و کردار اے محمد کریم علیہ السلام کے منجر جو رنگ ڈھنگ طریق و سلیکو اجمہ جی پردے جلسے میں تمہا جیسا مو ذکر کا دخلا اسان جو منجر جو طریق کو ہوا ساری دنیا مشرق وارا مغرب وارا جنوب وارا شمار وارا اکیا پویا سب جا سب ہکڑے پاسے تھی منجر ہکڑے پاسے محمد کریم علیہ السلام جی گالا اللہ جے دین کرس رنو سبنی کے چھڑے جو محمد کریم علیہ السلام کے چھڑڑو نا گیا حسان جی یہی دعوت آئی ہوئی پیغام تو اگر سمجھ سیدنا ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نو جو گچڑو خو دیو پر گرواری جن رسول اللہ جا خطبہ بدر باری مرسو جی گچڑنا تھوڑی دیر میں گچڑو خو دیو نبی کریم علیہ السلام جن جی پیارو صاحبی سمجھ آئیو گرواری پوچھا گرواری کا پوچھا تو کہ ابو طلحہ بچوں کے لئے آنے سکوڑ میں سمی کو ہاں نہیں کوہا امڑا جن جو بچو فوت تھی ہوا صبر تو رسو بردبانی تو رسو یہی سبب کرتا مسلمت احمد پڑھو سن عبداللہ بن عباس سے حدیث پڑھو نبی کریم السلام جنہیں میرا آج کی رات گان رب جنت جا خاص خاص مقام دیکھا رہا خاص خاص گھرڑا دیکھا رہا انہیں مائی جو گھڑو نبی سی گیا دیکھا رہا آئے اور پر جنت میں گھڑو دیکھا رہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی جنت جو گھڑو تھا ان میں سنائے ایڈی ساکرہ شاکرہ مرس سمی پہ ہوئی پھر آج جو ٹیم تھی آخری ٹیم تجد وغیرہ جو ٹیم تھی بہنی مرس کے لیے چون لگی بدھ تو اس آگری کہا لے ذکری کیا بلا تو وہ ٹکڑا مانو پہنی امانت رکھی بنے کچھ ٹیم کا پوچھے تھی امانت واپس کر پتو نے کہ ڈین دے ڈی کرے ڈکھ کر دے امانت سب نے کھیلی کھیلی دی شدی چھو تو امانت دھڑنی جری ملائے حوالے کا دس یعنی میں ڈکھری کیڑی گالا زال پہ مجھے مرس کے نصیحت کرے اللہ پھر امت جے نیان کے عورتن کے مائرن بین کے مشاہد یہا سوچ یہا دینداری دی یہا پختگی عطا کرے سیدہ ام سلیم نے ملیا گال کی سینا ابو طلحہ جواب دینا امانت کے کھڑی بھی ہوتا نہ دیکھیڑی بھی نیشن بھی یہ گال پوری کرے سیدہ ابو طلحہ ابو طلحہ اصل اکھا دی تجھے بچڑو اللہ جی امانت ہو اللہ سانا کھڑی بھی رب سی وہ بچڑو پوٹھی ورکی ہو ساکا آئی حدیث میں جائے تو انہیں مانوں گے یہاں نظر میں قرآن سے تعلق اگیا انہیں مانوں گے اللہ تعالیٰ نم پٹ دینا وہ گڑا نم پر حدیث میں جائے کلہم قد کر القرآن نم جا نم قرآن جا تاری سونے ابو بکر جی بچڑا دے نظر کندو علم بارا سونے عمر دے غور کندو بچڑا علم بارا سونے عثمان دے نظر کندو بچڑا عثمان بن عثمان جدا وقت جا فقی سونے علی دے نظر کندو بچڑا علم بارا عشر مبشرہ دے نظر کندو صحابہ کرام جو نقش قدم بڑے بچڑن کے قرآن جی تک یہ بھی انشاءاللہ پڑھتا سے بچڑن کے لیتا سے ٹرے گئے پھر میں چوچی گار آخر جا درجہ چاہتا نبی کریم علیہ السلام دے درود کثرت سان
اجنی آچر دیوا گڑی میں اٹھن دپارا ہے کیا سی جو جو سب اچھے ہیں چھکتیاں اسا مکر کرا ہوں گا